السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة مريم ركوع نمبر 3 کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واذکر اور ذکر کیجئے فی کتابی کتاب میں ابراہیم ابراہیم کا انہ بے شک وہ کانا تھا وہ صدیقا سچا نبی یا نبی. اذ جب قالا اس نے کہا لی ابی ہی اپنے باپ سے یا ابتی اے میرے ابا جان لما کیوں تعبدو آپ عبادت کرتے ہیں ما اس کی جو لا یسمعو نہ وہ سنتا ہے ولا اور نہ یبصرو وہ دیکھتا ہے ولا اور نہ یغنی وہ کام آتا ہے عن کا آپ کے شیئا کچھ بھی یا ابتی اے میرے ابا جان انی بے شک میں قد تحقیق جا انی آیا ہے میرے پاس من العلم علم سے ما جو لم نہیں یأتی کا آیا آپ کے پاس فتبعنی پس پیروی کیجئے میری اہدیہ کا میں رہنمائی کروں گا آپ کی صراطاً راستے سوی یا سیدھے کے یا ابتی اے میرے ابا جان لا تعبد نہ آپ عبادت کیجئے الشیطان شیطان کی انا بے شک الشیطان شیطان کا نہ ہے وہ للرحمن رحمان کا اصیہ نافرمان یا ابتی اے میرے ابا جان انی بے شک میں اخوف میں ڈرتا ہوں ان کے یمسک پہنچے گا آپ کو عذاب عذاب من الرحمن رحمان کی طرف سے فتکونا پھر آپ ہو جائیں گے للشیطان شیطان کے ولی جا دوست. قولا اس نے کہا اراغب کیا پھرنے والا ہے انت تو عن آلیہتی میرے الہوں سے یا ابراہیم اے ابراہیم لئن البتہ اگر لم نہ تنتہی تو باز آیا لارجمنک البتہ میں ضرور سنسار کر دوں گا تجھے واہجرنی اور چھوڑ دے مجھے ملیہ لمبی مدت تک. قولا اس نے کہا سلام ان سلام ہو علیکہ آپ پر سَأَسْتَغْفِرُ ضرور میں بخشش مانگوں گا لکا آپ کے لیے ربی اپنے رب سے انہو بے شک وہ کانا ہے وہ بی مجھ پر حفیہ بڑا مہربان. وَأَعْتَزِلُكُمْ اور میں چھوڑتا ہوں تمہیں وَمَا اور جنہیں تَدْعُونَ تم پکارتے ہو مِن دُونِ سوائے اللہ اللہ کے وَأَدْعُو اور میں پکارتا ہوں ربی اپنے رب کو عسا امید ہے اللہ کے نا اکونا میں ہوں گا بدعا ای پکار کر ربی اپنے رب کو شقی یا بد نصیب. فلما تو جب اعتزلہم اس نے چھوڑ دیا انہیں وما اور جن کی یعبدونا وہ عبادت کرتے تھے من دونی سوائے اللہ ہی اللہ کے وہبنا اور عطا کیے ہم نے لہو اسے اسحاق اسحاق و یعقوب اور یعقوب وکلن اور ہر ایک کو جعلنا بنایا ہم نے نبی یا نبی ووہبنا اور عطا کیا ہم نے لہم انہیں من رحمتنا اپنی رحمت سے وجعلنا اور کر دی ہم نے لہم ان کے لیے لسانا زبان صدق سچائی کی علیہ بہت بلند. چلیں رکوع نمبر 3 مکمل ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.